غلط طریقہ ہے. میں یہ گل آنا ہونا کہ جڑے قرآن شریف پڑھنے کاریاں اتنے بھی پیسے نہ سٹیا کرو, یہ بھی قرآن شریف کی توہین ہے. مہربانی کریا کرو, یہ بدتان جنہ بدتان ایسیاں گستاخ اور کمزور بدتان جڑیاں بدتان بھی کسی رائے رنگے نہیں آن تو بندہ اسا منظور کر کرنا ہے. اے بدت ہے نا جنازے نال کدے کلمہ رسول اللہ نے زمانے پڑھیا گیا؟ بولو نہیں پڑھیا گیا. لیکن بدت حسن ہے, اللہ نہ رسول نہ ذکر ہو سی تو اور تسی جنازے نال کی کرنا چاہنے ہو؟ ہیر تے رانجا پڑھ سو, نال فلمی گانے پڑھ سو, چپ کر کے کیوں اکھے چپ کر کے کیوں پہ بنن پتہ نہیں پچھتانے پہ نے کی کراں سا. مرتے گئے سارے پر چپ کر کے بننے پہ نے کیوں بھائی پچھتا گئے بھائی ہن کراں کے اس نال ہوئی کی وے تے اساں نال ہوسی کی پتہ نہیں. اس پریشانی چ نہ ڈریا کرو, اساں سوار کے کھڑو کملی والے نہ غلام جا رہے ہیں. عاشق کا جنازہ ہے ذرا دھوم سے نکلے, محبوب کی گلیوں میں ذرا گھوم کے نکلے. عاشق کا جنازہ ہے ذرا دھوم سے نکلے. ابھی چبل بندہ مارو جی پتہ ہی نہیں کون پتہ ہی کو جی. وقت پہ آوے کہ اس شہر جو آج غلام مصطفیٰ اٹھے تم مچا کے اٹھے دنیا تو تے تم مچاوے تے تم اس نہیں کہنا مچائے کہ لا الہ الا اللہ پڑھو لا الہ الا اللہ یا سرور عالم صلی اللہ یا سرور سنتا ہے خدا ان کا کہنا سنتا ہے خدا ان کا کہنا. اے میرے شیرن میں میت آخریا کے احوال انہی سے جا کہنا احوال انہی سے جا کہنا سنتا ہے خدا ان کا کہنا مکی مدنی کا کیا کہنا مکی مدنی کا کیا کہنا پڑھو لا الہ الا اللہ پڑھو لا الہ الا اللہ عالم صلی میت میں پیا آنا منا پتہ ہے نا کہ کملی والا غلام ہے اس ہم اللہ کان دیتے ہیں ہے کان دیتے ہیں تو انہا کنہ وچ کوئی اور کرانٹ بھی دیتا ہے اس ہمیں سننے ہونے اس ہمیں میت سننے ہونے میں اپنے آپ پیا آنا میتا پیاہنا کہ ایک شکل دکھائی جائے گی. یاد رکھی قبر نے اندھیرے جا رہے ہیں قبر نے
اندھیریاں وچ وجنے والیا اتھے نیاں میں تدا عادتاں ایک دو دس چھوڑا اتھے نیاں رسماں میں ایک دساں تدا ایک شکل دکھائی جائے گی ایک شکل دکھائی جائے گی تصدیق کرائی جائے گی تصدیق کرائی جائے گی تقدیر بنائی جائے گی تقدیر بنائی جائے گی پڑھو لا سرور عالم ممکن نہیں مدح شاہ خدا ممکن نہیں مدح شاہ خدا گیلانی پیر نے خوب کہا گیلانی پیر نے خوب کہا ممکن نہیں مدح شاہ خدا گیلانی پیر نے خوب کہا کتھے میرے علی کتھے تیری ثنا کتھے میرے علی کتھے تیری ثنا پڑھو لا الہ الا اللہ کتھے میرے علی کتھے تیری ثنا پڑھو لا الہ الا اللہ یا سرور صلی اللہ باہم ملتے سبتین پرو باہم ملتے سبتین پرو